बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। यीशुआ की किताब उसका 8 बाप आई पर कब्जा। और खुदावंद ने यीशुआ से कहा, खौफ ना कर और हरासा मत हो। सब जंगी मर्द अपने साथ ले और उठ और आई पर चढ़ाई कर। देख, मैंने आई के बादशाह को और उसके लोगों और उसके शहर और उसके मुल्क को तेरे हाथ में कर दिया है। बस तू आई के साथ और उसके बादशाह के साथ वही कर जो तूने यरहू और उसके बादशाह के साथ किया। मगर वहाँ की लूट और चुपाए तुम अपने लिए गनीमत में लो, और तू शहर की पिछली तरफ अपने लिए कमीन बैठा। तब यीशुआ और सब जंगी मर्द उठे कि आय पर चढ़ाई करें, और यीशुआ ने 30,000 बहादुर और दलेर मर्द चुन लिए और रात के वक़्त उन्हें रवाना किया और उन्हें हुक्म दिया और कहा, देखो, तुम शहर की पिछली तरफ कमीन में बैठो और शहर से बहुत दूर मत जाओ, और सब तैयार रहो। और मैं सब लोगों को साथ लेकर शहर के सामने आऊँगा। और ऐसा होगा कि जब वो पहली दफ़ा की तरह हमारे मुकाबला के लिए बाहर निकलेंगे तो हम उनके सामने से भाग जाएंगे, और तो वो हमारे पीछे बाहर निकलेंगे, यहाँ तक कि हम उन्हें शहर से दूर खींच ले जाएंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि वो हमारे सामने से पहली दफ़ा की तरह भागते हैं और हम उनके आगे भागेंगे। तब तुम कमीनगाह से निकलना और शहर पर कब्जा कर लेना, क्योंकि खुदावंद उसे तुम्हारे हाथ में दे देगा। और जब तुम शहर को ले लो तो उसे आग से जला दो, जैसा कि खुदावंद ने फरमाया वैसा ही तुम करो। देखो, मैंने तुम्हें हुक्म दे दिया। तब यीशुआ ने उन्हें रवाना किया तो वो कमीनगाह की तरफ आए और बैतएल और आई के दरमियान आई के मगरब की तरफ ठहरे। और यीशुआ उस रात लोगों के दरमियान रहा। और यीशुआ ने सुबह सवेरे उठकर फौज की हाजिरी ली, और वो और इस्राएल के बुजुर्ग लोगों के आगे आई की तरफ चढ़े, और सब जंगी मर्द जो उसके साथ थे चढ़े और नज़दीक पहुँचे और शहर के मुकाबल आए और आई के शिमाल की तरफ उतरे। और आई के दरमियान एक वादी थी, और उसने तकरीबन 5,000 आदमी लिए और उन्हें बैतएल और आई के दरमियान शहर के मगरब की तरफ कमीन में बिठाया। और सब फौज के लोग जो उसके साथ थे शहर की शिमाल की तरफ उतर पड़े और कमीन मगरब की तरफ थी। और यीशुआ उसी रात वादी में लोगों के दरमियान रहा। जब आई के बादशाह ने ये देखा तो शहर के लोगों ने जल्दी की और सवेरे उठे, और बादशाह और उसके सब लोग इस्राएल के खिलाफ लड़ाई के लिए अराबा की तरफ निकले। और उसने ना जाना कि शहर की पिछली तरफ कमीनगाह में लोग हैं। तब यीशुआ और सब बनी इस्राएल उनके सामने से पीछे हटे और बियाबान की राह को भागे। और सब लोग जो शहर में थे चिल्लाकर जमा हुए कि उनका ताक़ब करें और उठो। और उन्होंने यीशुआ का ताक़ब किया, यहाँ तक कि शहर से दूर हो गए और आई में कोई बाकी ना रहा जो इस्राएल के पीछे ना गया। और उन्होंने शहर को खुला छोड़ा और इस्राएल के पीछे दौड़ पड़े। तब खुदावंद ने यीशुआ से कहा कि उस
اس نیزے کو جو تیرے ہاتھ میں ہے آئی کی طرف بڑھا، کیونکہ میں اسے تیرے قبضے میں کر دوں گا۔ تب یشوع نے وہ نیزہ جو اس کے ہاتھ میں تھا آئی کی طرف بڑھایا، اور جب اس نے ہاتھ بڑھایا تو کمین گاہ کے لوگ جلدی کر کے اپنی جگہوں سے نکلے اور شہر پر آ پڑے اور اسے لے لیا اور جلدی کر کے شہر کو آگ لگا دی۔ تب جب آئی کے لوگوں نے پیچھے پھر کر نگاہ کی تو دیکھا کہ شہر سے آسمان تک دھواں اٹھ رہا ہے۔ تب انہیں ادھر ادھر بھاگنے کا راستہ نہ رہا، کیونکہ وہ لوگ جو بیابان کی طرف پیچھے ہٹے تھے اپنے تعقیب کرنے والوں پر لوٹ کر پڑے۔ اور جب یشوع نے اور سارے اسرائیل نے دیکھا کہ کمین گاہ والوں نے شہر کو لے لیا اور شہر میں سے دھواں بلند ہوا، تو انہوں نے پلٹ کر آئی کے لوگوں کو قتل کیا، اور کمین گاہ والے ان کے مقابلے کو شہر سے نکلے تو وہ لوگ اسرائیل کے بیچ میں آ گئے، یہ اس طرف اور وہ اس طرف، اور انہوں نے انہیں مارا، یہاں تک کہ انہوں نے ان میں سے کسی کو نہ چھوڑا اور نہ کسی کو بھاگنے دیا۔ اور انہوں نے آئی کے بادشاہ کو زندہ پکڑا اور اسے یشوع کے پاس لائے۔ اور جب بنی اسرائیل آئی کے سب رہنے والوں کو میدان میں اور بیابان میں قتل کر چکے جہاں انہوں نے ان کا تعقیب کیا تھا، اور وہ سب تلوار کی دھار سے مارے گئے، تو سارے بنی اسرائیل آئی کی طرف پھرے اور اسے تلوار کی دھار سے مارا، اور سب مرد و زن جو اس دن مارے گئے 12,000 تھے، وہ سب آئی کے رہنے والے تھے۔ اور یشوع نے اپنا ہاتھ جس سے نیزہ آگے بڑھایا ہوا تھا پیچھے نہ کھینچا، جب تک کہ آئی کے سب رہنے والے قتل نہ کیے گئے، لیکن چپایوں اور اس کے شہر کے اسباب کو بنی اسرائیل نے اپنے لیے لوٹ لیا، خداوند کے حکم کے مطابق جو اس نے یشوع کو فرمایا تھا۔ اور یشوع نے آئی کو جلا دیا اور ہمیشہ کے لیے راکھ کا ٹیلا کر دیا کہ وہ آج کے دن تک ویرانہ ہے۔ اور اس نے آئی کے بادشاہ کو پھانسی پر شام تک لٹکا رکھا، اور سورج ڈوبنے کے قریب یشوع نے حکم دیا تو انہوں نے اس کی لاش پھانسی سے اتاری اور شہر کے مداخل کے پاس پھینک دی، اور اس پر انہوں نے پتھروں کا ایک بڑا ڈھیر لگا دیا جو آج کے دن تک ہے۔ تب یشوع نے ابال کے پہاڑ پر خداوند اسرائیل کے خدا کے لیے مذبح بنایا، جیسا کہ خداوند کے بندے موسیٰ نے بنی اسرائیل کو حکم دیا، اور اس کے مطابق جو موسیٰ کی شریعت کی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ ان گھڑے پتھروں کا مذبح جنہیں لوہا نہیں چھوا تھا، اور انہوں نے خداوند کے لیے اس پر سوختنی قربانیاں چڑھائیں اور سلامتی کے ذبیحے ذبح کیے، اور وہاں اس نے پتھروں پر موسیٰ کی اس شریعت کی جو اس نے لکھی تھی، بنی اسرائیل کے روبرو ایک نقل کند کی، اور سب بنی اسرائیل اور ان کے بزرگ اور ان کے منصبدار اور ان کے قاضی اور دیسی و پردیسی صندوق کے ارد گرد ادھر ادھر لاوی کاہنوں کے مقابل جو صندوق کو اٹھائے کھڑے تھے، ان میں سے آدھے جرزیم کے پہاڑ کی طرف اور آدھے ابال کے پہاڑ کی طرف، جیسا کہ خداوند کے بندے موسیٰ نے حکم دیا کہ اس پہلے موقع پر اسرائیل کے لوگوں کو برکت دی جائے، اور بعد اس کی شریعت کے کلام کی سب برکتیں اور لعنتیں جو شریعت کی کتاب میں لکھی ہوئی تھی اس نے پڑھ کے سنائی،
چنانچہ جو کچھ موسیٰ نے حکم دیا تھا اس میں سے ایک بات بھی نہ رہی جو یشوع نے بنی اسرائیل کو ساری جماعت کے اور عورتوں اور بچوں اور پردیسیوں کے جو ان کے ہمراہ تھے سامنے پڑھ کے نہ سنائی۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔